قبول کیا تھو ان جو ہائے تو مولا پول کیا تھو ان جے قلب میں تو جو دعا قرار پکائی تھی ماں تے یہ چاہاں تو جو قلب میں قرار آ نبی جی دعا ہے یہ قلب میں سکون آئے مصطفیٰ جی دعا ہے اج تسلا کو اج اہاں جو سینو غیر کا خالی آئے جو اسا جو ایمان اپنی دعا ہے هر مومن جي سامهون گنبد فدا اسان جو ایمان آهي هر عاشق جو ارادو مدينو آهي تمنا مدينو آهي صد مدينو آهي ارادو مدينو آهي سينو مدينو قيلو قال مدينو محبت مدينو هر سنی جو مرکز مدينو آهي سخت پابندی آ ڈاکٹر نے گھر کھانا نکرو دعوت اہل بیت جی ہی سے آمن شاہ بادشاہ جو فقیر دے دعوت اللہ آیا سید کے مٹان شرم واجد فقیر کہو تکری ودھی وئی جمعے تو مہراد و مٹائے تو نوے جا تم مجھے سائیں جا پہوان آئی گا صلاة و سلام پہوان آئی گا مدہ کہیں دے بار تھے یار راضی رہے جان بنے یہ راہ نہ بنے اس باپا جو دعائیں ہن یہ دعائیں جو وسیلے جو ختم خدمت میں لکھی موکلے وہاں رات دو سائیں کے صبح چھہیں بجے عرض کن سائیں ماں اجن جن نیا بسرے داخل آیا ڈاکٹر مت ہوئے ٹھائے یا تم تا دعاؤں فقیر جو قبول چھو دعا سید جی قبول تھی اللہ پاک توفیق دینی رب پاک کریم یہ شرف فقیر کے ہاتھ میں سمجھ رکھیے ہو جا وقت وقت جو چھا مقصد آج پیانا جو وقت آ یار کے راضی کرنے جو وقت آئے عزیز پیارا بھا زندگی پہ بھروس ہونا ہے موت ملاقات میر پوچھ تو ہی دعا ہے موت جو پتو نہ ہے انہیں راہ کوشش کیو تیاری کے بھی پار جی سچو سمر ٹھائیو موت جو ماروں اچھے میں تھا زبان میں آواز نکرے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سمجھو جو اساں عشق جی بازار میں سودو خرید کیوں تھا ہر انسان تاجر سب کا جو سب جو حلے سو راہوں میں دیکھ بھی چھوٹا پر چھے بھی چھوٹا انجی جیلا وہ سو دو سینے میں تھا ہو ایسا جو خریدار خدا تھی کہ وہ پاک سو دو وہ سکہ والا سو دو وہ نسبت والا وکھرا سچ کرے پچھو سودے کا اور تو خریدار خدا آیا دس دن اور مدینہ اور سائیں یا ایھا الذین آمنو الا دلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم ایمان والو وپار کیو اللہ حسن اللہ یہ وہ افارہ جو عذاب کھام بچائے چھو انہیں سعودے جی خبر بلال کو خوش سیدنا حنزلے کو خوش پہدے جو میدانا تراری چمکی رہی ہوں ہیڈو حقات ہیڈو باطل آئے نبی جی غلام جی شادی جی رہا تھیا پنجی کوار سنکر دسترے کے ستوں پیو آئے صبح جو وقتا بلال آواز دلو مالکن جو حکم تھو بلال
اعلان کر مدینے میں اجوا پارا یا رسول جہاد جب پچیو ہے جانی قربان کیو مال قربان کیو متا کو مجھے غلام رہجی وے میرے سدے جو صد تھو آواز غلام دے کن دے پتو حیران تھیو تھو کریم جو صدقو معمولی نہ ادا اے اوہ صدا جو صد دے سامو سچن غلامن تن من قربان اج بھی خدا جو قسم ہن وقت تو میں خوشبو عجب خوشامد نہ ہے لالچ نہ ہے تجھی مجھی لالچ مدینہ رسائی میں تو مصطفی عطا جو مالک اے مولا چوے تو نبی اور پج نہ ہے ارے اندھا خدا فرمائے تو ما تاکم الرسول جو رسول مجھو عطا فرمائے فخذو ہو نبی کو وٹھو نبی دین دو مومن وٹھن دو آئے نعرہ تکبیر ان ندا میں ایڈی لذت یا ایھا الذین آمنو کرے جہاد دے صدا کرے نماز دے صدا کرے سفر دے صدا کرے کہ نیکی دے صدا ایڈی لذت تو عبادی تکی رہی کر یا ایھا الذین آمنو ہل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله باموالكم وانفسكم سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله حیران تھی بی بی منزلا حیران تھی وہاں چاہے بی بی کریم جو صدق اللہ کریم معمولی نہ ہے اے سن وہ ہے تو نماز غلام پڑھے نماز صحابی پڑھے سب نبی جو تھے نبی سان گال ہیں نماز فجر دی کا رکھا ملا کے کیڑی خبر ملا مستا نوٹ تے سنی مستا عربی گھوٹ تے ملا جے پیٹ میں پارین جو ٹکڑا اساں جے پیٹ میں مدینے جو ٹکڑا ملا جو ٹھلو سی دعا اساں جو عشق وارا سی دعا ارے عشق ہاتھ اٹھا پیچھا ہو سبحان اللہ نعت ہے کوئی اک کہیں جی خوشک نہیں سبحان اللہ فقیرت نواں نواں جوان پنجے سال عمر ٹیے سال عمر نہ صبح لا شیطان شاملا ذکر مصطفی ہلو دل دے کو خالی تھی وئی اکھن میں پاڑی وہی ہلو پک جانو جہن جو سینو جہن جی دل جہن جی اے اکھ عشق میں آلیا اتے کرن جہنم جی باہ دئی جانی پانچ قربان کرو گھر والی پیاری بی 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 کی پیارو رکھے تو دامن میں مائی چمڑی پی سجو ہنزا سجو جہلوا کچھ وقت رہے ماں تجھی کوار ہاں تو مجھے گھوٹا عشق بھی سامو آئے عقل بھی سامو آئے عقل شکے سو بی بی رے عشق شکے سو نبی رے اج بچو کہ عشق شکے رہے ہے گندیا مسے جھوپ پڑا مورکھ ونے مرن کی آواز پرے پرے پہتو پر کن بندن پانا دکان پیارا کیا کارخانہ پیارا کیا او تاکو پیارو کیوں پانی خواہش پیاری کئی تو کہ مارکا تو خدا جو قرآن پیارو سبحان اللہ جن قرآن پیارو کرو یہ مجھے سائے کے پیارا ہے جن قرآن پیارو کرو یہ اللہ کے پیارا ہے یہ اللہ کے پیارا ہے کیا مجھے ہارے مجھے کرا مسے ہوں آمین نعرہ
مانو ٹھہی ویندا اس کرے فتوا ہے نکاح بھجی کوندو حق تو نیا کی دے بیا یاد رکھو اے او ترا جو بیوا ہے کان آخرکار بی بی کو دامن چھڑائے کریم جی خدمت میں پتھو جنب جی حالتا غسل واجبا پر محبت مستی میں غسل کر رسری ہوئے عشق جی آر مردل آئے عشق جی آر مردل آئے عاشق ہمیشہ پاک ہی پاک آئے